مضبوط پہرےدار تہذیب کے مینار، اسلامی دیوار ہے لشکر جلال، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما یخشى اللہ من عباده العلماء۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ اللہ کا دین پوری دنیا میں عام کر گئے، اللہ کا دین پوری دنیا میں عام کر گئے۔ کفری طاقتوں کا پہیہ جو جام کر گئے، کفری طاقتوں کا پہیہ جو جام کر گئے۔ ان کے غلام ہیں دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ ان کے غلام ہیں دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ اللہ کے شیر ہیں یہ بے حد دلیر ہیں یہ، اللہ کے شیر ہیں یہ بے حد دلیر ہیں یہ۔ امت کا مان ہے یہ اصحاب خیر ہیں یہ، امت کا مان ہے یہ اصحاب خیر ہیں یہ۔ سب کے امام ہیں دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ سب کے امام ہیں دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ اس کے لیے جو گلشن میں دین کو لتاڑتا ہو، اس کے لیے جو گلشن میں دین کو لتاڑتا ہو، دین حنیف کا جو حلیہ بگاڑتا ہو، دین حنیف کا جو حلیہ بگاڑتا ہو۔ غیبی لگام ہیں دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ محمد ہے وہی ختم رسل ہے، مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے، اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے۔ وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔ والشمس بہا چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے، عالم کو ضیاء جس کے وسیلے سے ملی ہے۔ وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ فضیلت اس
الشيخ القارئ المقرئ المشهور عبد الله عبد الناصر سعد عبد الباسط حرك حفظه الله ورعاه، فليتفضل مشكورا مهجورا. أرحب بكم ترحيبا حارا بكل اعتراف لجهودكم القيمة وتقدير لمساعيكم في مجال نشر دعوة القرآن الكريم في العالم أجمع، فأهلا وسهلا تكريم الكاملة لهم في القلوب. الآن نستقبل الشيخ والضيوف المكرمين. اب ہم ایک جو ہمارے ہاں استقبال کی قسم ہوتی ہے شیخ عبد الناصر، شکرن جزاک اللہ خیر، شیخ محمد شب محمد ندا، اب ہم چاہتے ہیں شیخ سے یہاں آگے کھڑے ہو جائیں گے. اس سال ہمارے 60 طلبا یا 62 طلبا حفظ مکمل کر رہے ہیں. شیخ فخر ہونا الحفاظ الفارغین فی هذا العام، جزاک اللہ. یہ آپ سلام کر لیں، شیخ جواب دے دیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام، جزاک اللہ. ما شاء اللہ، أسأل الله أن يبارك لكم في صحتكم وعافيتكم. اللهم آمين آمين. هؤلاء كل هؤلاء حفاظ القرآن. نعم نعم. دوسرے نمبر پہ بیٹھ جائیں، جزاک اللہ. دوسرے نمبر پر ہمارے اس سال کے فارغ ہونے والے 51 طلبا وہ کھڑے ہو جائیں اور شیخ کا استقبال کریں. یہ علماء فی سنار فردین فی هذا سنا تکمیل بن العلم العلوم العالیہ، بسم الله ما شاء الله، بارك الله فيكم جميعا ان شاء الله. امين. الف الف مبروك للمتخرجين واللي حفظوا القران، ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور. بشك الله عز وجل، ولن تبور باذن الله تعالى، ليوفيهم اجورهم ويزيدهم من فضله سبحانه وتعالى، انه غفور شكور. اس کے بعد جو ومن اراد الدنيا فعليه بايه القران، ومن اراد الاخره فعليه بالقران، ومن ارادهما معا فعليه ايضا بالقران. جزاك تقبل الله منا ومنكم ان شاء الله. اب اس کے بعد ہم جو شیل کے ذریعے سے شیخ کا استقبال کریں گے، جامعہ کے باری حضرت مولانا محمد یونس صاحب فلاحی دامت برکاتہم، ان سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ حضرت کو فيمنح سماحة الشيخ المقري عبد الناصر كأسا تكريميا بيد رئيس هذه الجامعة الشيخ المقري محمد يونس الفلاحي حفظه الله ورعاه. حاجی جنید صاحب جو ہے شل دے کر ہمارے ایم بی سی سے آئے ہوئے کونسلر محمد شکر اور محمد ندا صاحب سے شل دے کر ان کا استقبال کریں گے. ويمنح سماحة الدكتور محمد شكر محمد ندا كأسا تكريميا بيد الحاج محمد جنيد حفظه الله ورعاه. اس کے بعد حاجی محراب صاحب جو ہے شیلڈ دے کر قاری عبدالعزیز صاحب جو ہنداوی ہند ہیں ان کو انشاءاللہ ان کو شیلڈ دے کر حاجی محراب صاحب ان کا استقبال فرمائیں گے. حرق ما شاء اللہ، الحرق الہندی ما شاء اللہ، جزاک اللہ بارک فی صحبتی عبد الناصر ما شاء اللہ. جناب قاری عبدالعزیز صاحب کو کہ اپنی مسحور کن آواز سے تلاوت کلام پاک پیش فرمائیں. جناب قاری عبدالعزیز صاحب، یہ جو مجمع کھڑا ہے ان سے گزارش ہے کہ قرآن بیٹھ کے سن لے، خدا کرے کہ صاحب ہر گھر میں زندہ ہو جائے، ہر گھر رسائی دے آنکھیں ہوں
بند پھر بھی مدینہ دکھائی دے یا رب ہمارے ہے بجانے سے ہے کہاں واسطہ ہمیں ہم کو تو بس نبی کا قصیدہ سنائی دے قاری صاحب کو زبان تو نہیں سمجھ میں آ رہی ہوگی مگر پھر بھی دعاؤں سے نوازتے ہیں آپ گانے بجانے سے ہے کہاں واسطہ ہمیں ہم کو تو بس نبی کا قصیدہ سنائی دے بہت اچھا سنا آپ لوگوں نے اور چار مصرے پیش کرتا ہوں سماعت میں جس نے رسول پاک کا کہنا مانا ہے جس نے رسول پاک کا کہنا مانا ہے خلد باری میں صرف اسی کا ٹھکانہ ہے خلد باری میں صرف اسی کا ٹھکانہ ہے جہاں پہنچ کر چلتے ہیں جبریل کے پر جہاں پہنچ کر چلتے ہیں جبریل کے پر اس سے بھی آگے نبی کا آنا جانا ہے اس سے بھی آگے نبی کا آنا جانا ہے دوبارہ عطا کریں دوبارہ ماشاءاللہ مکرر بہت شکریہ پیش کرتا ہوں سماعت میں حکم ہے مفتی احسان صاحب کا پیش کرتا ہوں سماعت میں جس نے رسول پاک کا کہنا مانا ہے خلد باری میں صرف اسی کا ٹھکانا ہے جہاں پہنچ کر چلتے ہیں جبریل کے پر ارے اس سے بھی آگے نبی کا آنا جانا ہے اس سے بھی آگے نبی کا آنا جانا ہے نمازی سبوں تو بولتے ہیں سایہ نہیں ہے ان کا دونوں جہاں پہ ہے پر سایہ میرے نبی کا دونوں جہاں پہ ہے پر سبوں تو ان کا دونوں جہاں پہ ہے پر سایہ میرے نبی کا اللہ جانتا ہے سورج ان کے در سے سویرا لیتا ہے ان کے نور سے چاند اجالا لیتا ہے چومتے ہیں سب لیکن حجر اسود نبی کا بوسا لیتا ہے حجر اسود نبی کا بوسا لیتا ہے ابھی دوسرے دور میں مجھے پڑھنا ہے اس لیے ایک چھوٹی سی نعت پاک مختصر نعت پاک پڑھتا ہوں اور رخصتی دیتا ہوں آشتا سے آئے ہوئے جنت سے کم نہیں ہے روزہ میرے نبی کا اللہ جانتا ہے ونرقبه الآن بصاحب الحنجرة القرآنية المنحوتة وهو مولع بتلاوة القرآن الكريم بصوت عذب شجي ضخيم وصوت عميق وراعي يخلق الخيال وعندما يستمع الناس إليها يجدونها فريدة الإيقاع على الآذان وقبلها على الأفئدة والقلوب تخشع قلوب المؤمنين لذكر الله حين سمع تلاوة الشيخ ويكونون كما وصفهم القرآن إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا
وكأنه أوتي مزمارا من مزامير آل داود، فإن صوته نال الإعجاب من العالم كله، وجعل الملايين من الناس تحبده وتحترم لأدائه النادر الممتاز. الآن أوجه الدعوة إلى فضيلة الشيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. رب السماوات والأرض إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يا قاري العالم ما شاء الله، يا قاري محبوب جماهير العالم، زادكم الله، زدنا ما شاء الله. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. الله يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. الله ما شاء الله مولانا، لقد نورت البلاد هذه الولاية ما شاء الله، نورتمونا وشرفتمونا يا شيخ، بارك الله فيكم. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. في ذلك لعبرة
يعني مولانا ما شاء الله فتح الله عليك الله الله لعب وتدري من يخشى لعب وتدري من يخشى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقاً أم السماء بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أشد خلقا أم السماء لقد نورت هذه الولاية ولاية من وسط الأئمة قلب الأئمة وأنتم في قلوبنا نحبكم في الله وهؤلاء المستمعون جماهير المستمعين آلاف وملايين يحبونك في الله ما شاء الله علمنا أستاذ علمنا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لعبرة لمن يخشى الوشن الجديد سبحان الله ما شاء الله لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء
ميقات دیکھتا ہوں وأوطش ليلا وأخرج ضحاها وأن أرض بعد ذلك دحاها الله ما شاء الله ما شاء الله يحبون هؤلاء جماهير المستمعين يحبون بهذا ما شاء الله آلاف ملايين بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى فيعطيك ربك فترضى الله تكبير الله أكبر صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم
ما شاء الله تعليم. سبحان الله. قد حركت المستمعين ما شاء حركة ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر. حلاوة برائتك ما شاء الله. حلاوة رايا ما شاء الله. الله عليك وبارك فيك على صبرك. صلى الله على حبيبك. فلم يجدك يتيما فآوى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك بك فحدث. الله الله فأما اليتيم فلا تقهر. وأما وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله مولانا.
والله العظيم لقد نورت قلوبنا وأخذ قلوبنا، تمس القلوب قراءتك، تشرح الصدور قراءتك، قراءتك تبكينا، قراءتك تفسر، ما شاء الله. اقرأ وزدنا أستاذ. فأما اليتيم فلا تقهر وأما